عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, گیس پرائسز انکریز کیے گئے ہیں, فیول پرائسز, کھانے کے اشیاء کا پرائسز سب انکریز ہوئے ہیں. جو وفاقی حکومت ہے وہ اپنے غریب دشمن پالیسیز کو بند کرے, انکروچمنٹ کے نام پر غریبوں کے جو گھروں ہیں, جو دکانیں ہیں, ان کو توڑ رہے ہیں ان پروفیشنل طریقے سے. خان صاحب اپنا پالیسی چلا رہی ہے کہ خان صاحب مختلف کنٹریز میں جا کے اپنے ہی ملک کا بدنامی کرتے ہیں. غیر جمہوری طاقتوں نے خان صاحب کے ملک سے کے ساتھ مل کر اس حکومت کو بنایا ہے. کرپشن کے خاتمے کے لیے ایک بھی اقدامات نہیں اٹھایا گیا ہے. خان صاحب نا بہت انسیکیور لیڈر ہے, اس کا حکومت بہت کمزور ہے.